अम्मा अब्बा के कमरे में जानकर मुझे शादी का शौक चढ़ गया था। मेरी उम्र 16 साल थी। अब्बा हफ्ते में 3 दिन घर आते थे। अब्बा एक बिल्डिंग में चौकीदार का काम करते थे। जिस दिन अब्बा घर आते, उस रात अम्मा की चीखें पूरी रात कमरे में गूंजती। सुबह अम्मा कमरे से बाहर निकलती तो उनके चेहरे के तासरात ही बदल जाते, जैसे रात को कुछ हुआ ही ना हो। अब्बा आज घर आ रहे थे। उस रात अम्मा के कमरे में छुप गई। मैं देखना चाहती थी कि अम्मा आखिर किस वजह से इतनी चीखें मारती हैं। रात हुई तो अम्मा अब्बा का प्रोग्राम शुरू हो गया। अम्मा अब्बा को देखते ही मेरा काफ़ी बुरा हाल हो गया था। आज पहली बार मैं उन दोनों को करता देख रही थी। लेकिन थोड़ी देर जब गुजरी तो अम्मा ने अब्बा का अपने 16 साल की उम्र में मुझे शादी का शौक चढ़ा था। मैं हर वक्त अम्मा की डांट पगार खाने के बाद मैं हर वक्त अम्मा की डांट खाने के बाद उन्हें सोचों में गुम रहती। मैं जब भी अम्मा की पिछली बातों को भुलाने की कोशिश करती तो वो एक और अजीब हरकत कर देती। लेकिन पता नहीं क्यों वो मेरे साथ ऐसा रवैया अख्तियार किए हुए थी, जबकि मैं तो थी भी उसकी इकलौती औलाद। अब्बा हफ्ते के 3 दिन घर आता था और बाकी दिन वो किसी बिल्डिंग में चौकीदारी करता था। अब्बा हमेशा कुछ ना कुछ मेरी पसंद का अलग शावर में डालकर ले आता था और मुझे चुपके से दे जाता। अम्मा की निस्बत अब्बा का रवैया मेरे साथ अच्छा था, लेकिन आजकल अम्मा को फिर से न जाने क्या हो गया था। वो अब्बा के जाते ही घर से निकल जाती वो अब्बा के जाते ही घर से निकल जाती और सारे काम खुद मुझे ही करने पड़ते। अब्बा काफ़ी सख्त किस्म का इंसान था। अगर प्यार करता तो उससे अच्छा कोई नहीं था, लेकिन अगर गुस्सा होकर मारने पर आता तो लगता था आज जिंदा नहीं बच सकूंगी। और जब अब्बा मार मार कर अगवा कर देता तो अम्मा बीच में मुदाखलत करते मुझे उससे बचाकर कमरे में बंद कर देती। अब्बा जब 4 दिन के लिए चला जाता तो वापसी पर पहले जैसा शौक से भरा लहजा लेकर आता और इस दौरान अम्मा मेरे नाक में दम किए रखती। मुझे तो यूं महसूस होता था जैसे वो मेरी माँ नहीं बल्कि मेरी दुश्मन हो। अगर मैं इस बात का इजहार करती तो वो उसी वक्त मुझ पर अपना प्यार निछावर करने लगती और मैं भी सब भूल जाती। लेकिन ये सिर्फ 1 या आधे घंटे के लिए ही होता था। इसके बाद वो फिर से वैसी ही हो जाती। अब मैंने एक बात नोट की थी कि अब्बा जब भी घर में कुछ खाने के लिए लेकर आता, अम्मा वो बांट देती। हमारे घर एक फकीरनी आती थी। अम्मा उसे मिन्नतें मुरादें मांगती और बदले में सारे राशन का थैला उसे दे देती। मैं काफ़ी हैरान होती जब एक बार अम्मा को मना किया तो वो मुझ पर ही भड़क उठी। तेरे लिए ही मन्नत मांगती हूँ और अपने घर की खुशहाली के लिए, और तू मुझे ही देने से मना कर रही है। तुझे नहीं मालूम अगर हम किसी मलंगनी या फकीरनी को देंगे तो अल्लाह हमारी बात सुनेगा और हमें बहुत ज़्यादा देगा। अम्मा की इस बात पर मैं भी तायद में सर हिला देती, लेकिन अब्बा के आते ही अम्मा के रंग ही बदल जाते। अब तो वो रोने लगी थी, राशन इस फकीरनी को दे देती और जब अब्बा आता तो कहती तेरी बेटी सब खा गई। अब्बा मुझे बहुत पीटता। मैं अब अम्मा से तंग आ गई थी और अब्बा भी कोई ख़ास ख्याल नहीं रख रहा था। मेरे दिल में अजीब बुरे ख्यालात जन्म लेने लगे थे। कभी दिल करता खुद को कुछ कर लूँ तो कभी दिल करता अम्मा को कुछ कर दूँ। लेकिन जब थोड़ी देर रोने के बाद दिमाग ठिकाने पर आता तो फ़ौरन अल्लाह से माफ़ी मांग लेती। अब मुझ में और बर्दाश्त नहीं थी, इसलिए आज मैंने अब्बा को सच बताने की ठान ली थी ताकि वो अम्मा को डांटे। जैसे ही अब्बा आया मैं अब्बा के पास चली गई। अब्बा, पता है तू जो भी चीज़ खाने को लाता है अम्मा वो बांट देती है और खुद पड़ोसी से खाना मांग कर लाती है। रोज़ किसी अलग पड़ोसी से खाना मांगती है। अब तो सब घर वाले अगर पूछते हैं कि तेरे बाप की नौकरी चली गई है क्या, जो तेरी माँ सबके घर से मांगती फिरती है। अब्बा ने गुस्से से अम्मा की तरफ देखा तो मैं हैरान रह गई, क्योंकि अम्मा रोते हुए सर पीटने लगी। कैसी गंदी औलाद है। अल्लाह ने एक तो ये खुद सब खा जाती है अल्लाह ने एक तो ये सब खा जाती है, अपनी सहेलियों को भी खिला देती है और अब आपके आगे मुझे ही गलत साबित करने पर तुली है। आज मैं खुद को मार देती हूँ। अम्मा के ड्रामे अरूज पर थे। मैं फटी निगाहों से उसकी अदाकारी देख रही थी। ड्रामे थे जो शर्म लिहाज वो गलती भी करती और अम्मा पर इल्ज़ाम भी लगाती है। इसको ही बुरा भला कहकर मुझे इसके खिलाफ कर रही है। अब्बा ने कहते ही कदम मेरी तरफ बढ़ाए और अभी मैं कुछ कहती जब अब्बा ने मुझे बालों से पकड़ा था और मारने लग पड़ा। मैं रोती उसे यकीन दिलाती रही, लेकिन अब्बा ने मेरी एक ना सुनी और मुझे मार मार कर कमरे में बंद कर दिया। अब्बा, दरवाज़ा खोल दे, मेरी बात पर यकीन कर, मैंने कुछ नहीं किया। अम्मा झूठ बोल रही है।
لیکن ابا میری سنی انسنی کرتا اماں کو ہاتھ سے پکڑتے کمرے میں بند ہو گیا۔ ہر طرف خاموشی چھا گئی تھی۔ اب مجھے خود پر ہی غصہ آ رہا تھا، کیوں کیا یہ سب؟ اچانک مجھے ہنسی کی آواز آئی۔ میں حیران ہوئی تھی۔ یہ بس ایک سیکنڈ کا کام ہوا تھا، اس کے بعد سناٹا چھا گیا۔ مجھے لگا شاید میرا وہم ہو، اور ایک بار پھر خود کو لعنت ملامت کرنے میں لگ گئی۔ کیا فائدہ ہوا جذبات میں آ کر سب کچھ بتانے کا؟ الٹا ابا مجھے ہی مار پیٹ کر چلا گیا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ اماں کا راز جان کر رہوں گی۔ ابا پھر سے تھیلے میں راشن لایا تھا اور اماں وہ لے کر کمرے میں بند ہو گئی۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ پہلے خود جانوں گی، اس کے بعد ہی ابا کو بتاؤں گی۔ ماں خاموشی سے کمرے میں جا کر بند ہو گئی۔ اگلے روز اماں نے اس فقیرنی کو جو ہی تھیلا دیا اور خود اندر چلی گئی۔ میں اس فقیرنی کو پکڑ لیا اور کہا، تم تھک گئی ہوگی، آؤ اندر، میں شربت پلاتی ہوں۔ وہ مان گئی۔ میں نے اسے شربت دیا اور نظر بچا کر تھیلا کھولا تو اس میں راشن کا سامان تھا اور کچھ ساتھ ایک اور تھیلے میں شاید اماں نے اپنے پرانے کپڑے دیے تھے۔ مجھے خیرت ہوئی، پہلے اماں چھپا لیتی ہے اور یہاں تو کچھ ہے ہی نہیں۔ میں نے جلدی سے تھیلا بند کرتے اسے ادھر ادھر کی باتیں کرتے مطمئن کیا۔ تب تک وہ چلی ادھر ادھر کی باتیں کرتے مطمئن کیا کہ شک نہ ہو۔ مجھے کچھ بھی معلوم نہ ہو سکا۔ جب اسے پوچھا کہ کب سے اماں دے رہی ہے تو اس نے مجھے ڈانٹ دیا اور خود بھاگ گئی۔ میں مایوس ہو چکی تھی کیونکہ سچ سامنے آ ہی نہیں رہا تھا۔ پھر ایک روز ابا جب راشن لے کر آیا، میں نے خود اس سے تھیلا پکڑ لیا۔ یہ دیکھتے ہی میری ماں کا رنگ فاقہ ہو گیا۔ اس نے مجھ سے تھیلا چھیننے کی کوشش کی۔ میں نے ابا کے ڈر سے اسے فوراً تھیلا دے دیا۔ تب اس کی جان میں جان آئی اور وہ شکر ادا کرتے جلدی سے کمرے میں گم ہو گئی۔ اب میرا ماتھا ٹھنکا تھا۔ ابا تھیلا لا کر تو اماں جھٹ پٹ پکڑ لیتی۔ آخر ایسا کیا تھا اس تھیلے میں، اور بعد میں فقیرنی کو کیوں دے دیتی تھی؟ اگر راجن ہی تھیلے میں تھا تو اماں کا رنگ کیوں فاق ہوا؟ جب میں نے تھیلا پکڑا میرے ذہن میں کئی سوال تھے جن کا جواب ابا اور اماں تو دینے والے نہیں تھے۔ مجھے ہی سچ جاننا تھا، اس لیے اب سوچ لیا تھا کہ کل ابا کے آتے خود تھیلا پکڑ کر دیکھوں گی یار اندر کیا ہے۔ اگلے روز جب ابا آیا تو میں نے اماں کے پکڑنے سے پہلے ہی جلدی سے تھیلا پکڑ لیا اور کھولنے ہی لگی تھی کہ اماں نے مجھ سے چھیننے کی کوشش کی اور تھیلا نیچے گر گیا۔ میری روح لرز گئی کیونکہ تھیلے میں راشن تو نہ تھا بلکہ جو میری آنکھوں کے سامنے تھا اس پر یقین کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ میں نے حیرانگی سے اماں اور ابا کی طرف دیکھا تھا۔ اب ان دونوں کا رنگ فاق ہو گیا تھا۔ میں نے وہ تھیلا پکڑا اور خود جلدی سے گھر سے باہر آ گئی۔ ابا میرے پیچھے آیا تھا اور پیروں میں گر کر مجھ سے معافی مانگنے لگا کہ معاف کر دے، میں نے تجھ پر اتنا ظلم کیا، لیکن تو میری بیٹی ہے، چل میرے ساتھ گھر آ جا میرے ساتھ۔ لیکن میں نے اس کی ایک نہ سنی اور نہ ہی یقین کرنے کی غلطی کی، کیونکہ مجھے یہ سب کرنے کے پیچھے جو وجہ تھی وہ میں جانتی تھی۔ نہیں ابا، میں نہیں آؤں گی، تم دونوں مجھ سے جھوٹ بولتے رہے ہو، مجھے دھوکہ دیتے رہے ہو، اور تو راشن کی بجائے اس تھیلے میں یہ جوتے لے کر آتا تھا اور مجھے راشن کا کہتا، اور اماں جب مجھ پر الزام لگاتی تو اس کی وجہ سے مجھ پر ہاتھ اٹھاتا۔ اماں بھی کم نہیں تھی، جان بوجھ کر فقیرنی کو راشن دیتی تاکہ میں ان سب میں الجھی رہوں۔ کیا تم دونوں مجھے پاگل کرنا چاہتے تھے؟ کیسا باپ ہے تم جسے اپنی ہی بیٹی کو پاگل بنانے میں شرم نہ آئی؟ میں تیرے ساتھ نہیں جاؤں گی، چلا جا تو۔ میں نے غصے میں ابا کو دھکا دیا اور وہ پیچھے سے آتے ٹرالے کے نیچے آیا۔ میں روتے ہوئے اس کے پاس گئی اور لوگوں سے مدد کی فریاد کی تھی۔ آج ابا کو ہسپتال میں 1 مہینہ ہو گیا تھا اور اس حادثے میں اس کی دونوں ٹانگیں اور دایاں ہاتھ بھی کٹ چکا تھا، جس کی وجہ سے اس کا کیس کافی خراب ہو گیا تھا۔ لیکن اماں نے اگر ایک کاغذ پر میرے دستخط کروائے تھے اور اس کے بعد ابا کا ایک اچھے ہسپتال میں داخلہ کروا کر اس کا علاج ہوا تھا۔ میں حیران تھی، اماں اتنا پیسہ کہاں سے لا رہی ہے؟ اور آج ابا کے زخم کچھ بہتر ہوئے تو وہ بولنے کے قابل ہوا تھا اور میرے سامنے اپنا ایک ہاتھ کرتے اشارہ کرنے لگا جسے میں نہ سمجھ سکی تو میں اس کے پاس گئی تھی۔ تب دونوں نے ایک ایک ہاتھ کے سہارے مجھ سے معافی کے لیے جوڑے تھے۔ میں تو تڑپ اٹھی تھی۔ ابا کی اس حرکت پر جلدی سے جا کر اس کے سینے سے لگی تھی۔ ابا نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے بولنا شروع کیا تھا کہ تو 4 مہینے کی تھی جب تیرے ماں باپ ایک کار حادثے میں انتقال کر چکے تھے۔ میں تیرا باپ نہیں بلکہ چاچو ہوں۔ میرے دل میں لالچ جاگ اٹھا تھا۔ تیرا باپ بہت امیر تھا اور میں گاؤں کا غریب کسان۔ میں نے سوچا یہ میں زندگی بھر عیش کروں گا اور اپنی بیوی کو بھی اس میں شامل کر لیا۔ میں کوئی نوکری نہیں کرتا تھا، بس اپنے گھر اپنے بچوں کے پاس چکر لگانے جاتا تھا۔ تیری ماں بھی میرے جانے کے بعد وہی جاتی تھی۔ ہم خوش تھے، لیکن پھر پتہ چلا
کہ جب تک تو 18 کی نہیں ہو جاتی تیری دولت ہم نہیں ہتھیا سکتے، اس لیے سب ڈرامے کرتے رہے تاکہ تو خود ان سب سے جان چھڑوانا چاہے تو ہم اپنی مرضی سے تیری شادی ایک بوڑھے سے کر دیں اور اس کے بعد دھوکے سے تیرے 10 سال لے کر تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے نکال دیں، اور سب یہ کہیں گے کہ تیری شادی ہو گئی اور تو نے اپنا سب اپنے ماں باپ کو دے دیا، لیکن اس سے پہلے ہی تجھے تھیلے کا راز پتہ چل گیا اور اس سے پہلے ہم کچھ کہہ دے تو گھر سے ہی بھاگ گئی۔ میں تجھے لینے بھی بس لالچ میں ہی آیا تھا کیونکہ تیرا باپ امیر تھا، اس کی فیکٹریاں تھیں جو چل رہی تھیں، دولت کی لالچ میں یہ سب کیا انجام، اور دیکھ میرا انجام، آج میں اپنے پیروں پر کھڑا ہونا تو دور اپنے ہاتھ کا استعمال بھی نہیں کر سکتا۔